बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। आज हम गुफ्तगू करेंगे पंजाब के मंजरनामे पर। पंजाब की अहमियत इस वक्त इस लिहाज से सियासी तौर पर बढ़ गई है कि जो 20 नशिस्तों पर, सूबाई नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं 17 जुलाई को, उसने एक बड़ी सियासी लड़ाई पैदा कर दी है हुकूमत और अपोजिशन में। उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि जो भी पार्टी जीतेगी इन 20 नशिस्तों पे ज़्यादा से ज़्यादा, वही पंजाब में 22 जुलाई को होने वाले वज़ीर आला के इंतखाब में इंतखाब जीत सकेगी। यानी पंजाब में इक़्तिदार का जो ताज है उसका फ़ैसला 17 जुलाई को जो होने जा रहा है, जिसमें देखना यह है कि मुस्लिम लीग नून पीटीआई पे बरतरी हासिल करती है या पीटीआई मुस्लिम लीग नून पर बरतरी हासिल करती है। और यही वजह है कि अब हम देख रहे हैं कि दोनों तरफ की आला क़यादत बराह रास्त सियासी मैदान में कूद पड़ी है। मुस्लिम लीग नून की जानिब से मरियम नवाज बराह रास्त इंतखाबी हलकों में जाकर जलसे कर रही हैं और साथ साथ तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान भी बराह रास्त इन जलसों में जाकर ख़ताब कर रहे हैं। और इमरान खान का और मरियम नवाज का नया शेड्यूल भी आ गया है, जिसके तहत आने वाले दिनों में वो इन्हीं हलकों के अंदर अपने इंतखाबी जलसों से ख़ताब करेंगे। और दोनों ने इस इंतखाबात को अपनी सियासी अना का मसला बना लिया है और दोनों के लिए ये इंतखाब जीतना बहुत ज़रूरी हो गया है, अपने सियासी बका के लिए भी और मुस्तकबिल की नई सियासी सफ़बंदी के तनाजुर में भी। ख़ास तौर पे हुकूमत जो है, जो हमज़ा शहबाज जो इस वक्त वज़ीर आला हैं, अगरचे अदालती हुक्म के मुताबिक उन्हें पर बहुत सी पाबंदियां भी आयद की गई हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि हुकूमत को जो एक एडवांटेज होता है सियासी बुनियादों पर, इंतज़ामी बुनियादों पर, हुकूमती बुनियादों पर, उसका भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश की जा रही है। मिसाल के तौर पर बहुत से हलकों के अंदर बड़े पैमाने पर तरक्याती फ़ंड जारी किए गए हैं और रातों रात वहाँ तरक्याती फ़ंड की बुनियाद के ऊपर तरक्याती काम कराने की कोशिश की जा रही है ताकि वोटरों को मुतासिर किया जा सके। फिर जिन 20 हलकों के अंदर इंतखाबात हो रहे हैं वहाँ पर लोड शेडिंग ना होने के बराबर है। यानी मुस्लिम लीग नून ने उन हलकों के वोटरों को ये पैगाम दिया है कि देखिए, हमने आपकी ज़िंदगी में आसानी पैदा कर दी है, आपके हलकों में लोड शेडिंग नहीं हो रही, इसलिए आप हमें वोट दें। तीसरी बड़ी बात जो कल हमज़ा शहबाज ने की, 100 यूनिट बिजली माफ़ी की बात, अगरचे इसमें कोई बहुत ज़्यादा ठोस बुनियाद नहीं है माँ सवाए इसके इलेक्शन स्टंट के हवाले से, क्योंकि 100 यूनिट तो किसी घर में बिजली खर्च ही नहीं होती तो उसको मुफ्त कैसे मिलेगी। और इसी तरीके से जो तकरीरियाँ और तबादले भी हो रहे हैं अंदरूने खाना, वो भी एक सवालिया निशान है। यानी हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि अपनी सियासी ताकत के साथ साथ हुकूमती ताकत को और इंतज़ामी ताकत को और कानूनी ताकत को बरवकार ला के इंतखाबी नताइज पर असरअंदाज होने की कोशिश की जाए और इंतखाबात के नताइज को खुल्लम खुल्ला अपने हक में किया जाए, क्योंकि हुकूमत किसी भी तरीके से इन 22 ज़िमनी नशिस्तों पर इंतखाब जीतना चाहती है और उसका टारगेट 14 से 15 नशिस्तें हैं, जबकि पीटीआई की कोशिश ये है कि वो उन 20 में से 13 नशिस्तों पे कामयाब हो ताकि हमज़ा शहबाज का वज़ारत आला का रास्ता रोका जा सके। अब इसमें एक बड़ी पोलराइजेशन भी हमें देखने को मिल रही है, क्योंकि इन ज़िमनी इंतखाबात की वजह से लोगों के अंदर भी, वोटरों के अंदर भी बहुत डिवीजन है। और जो सबसे अहम पहलू है वो है इलेक्शन डे की मैनेजमेंट का। सबसे बड़ा इशू ये है कि कितना परसेंटेज वोट जो है वो कास्ट होता है, क्योंकि अगर वोटिंग का टर्नआउट बहुत ज़्यादा होगा तो अल्टीमेट उसका बेनिफिट पीटीआई को जाएगा और जितना टर्नआउट लो होगा तो अल्टीमेट उसका फ़ायदा पीएमएलएन को जाएगा। क्योंकि पीटीआई जो पॉपुलर पॉलिटिक्स कर रही है, देखना यह है कि क्या वो इलेक्शन डे वाले दिन एक बड़े पैमाने पर वोटरों को बाहर निकाल सकेगी। वोटर उसके कहने पे बाहर निकलकर पोलिंग स्टेशन जाएगा
اور ان کے حق میں ووٹ ڈالے گا؟ یہ وہ سوال ہے جس دن الیکشن مینجمنٹ میں پی ٹی آئی کا امتحان ہوگا. اور پی ٹی آئی کے مقابلے میں مسلم لیگ نون جو ہے وہ الیکشن ڈے کی مینجمنٹ کا وسیع تجربہ رکھتی ہے. اس لیے ایک طرف تجربہ ہے، ایک طرف حکومت ہے، انتظامی طاقت ہے، ریاستی طاقت ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ ووٹ بینک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ حمزہ شہباز کو یہ بھی ایڈوانٹیج ہے کہ مرکز میں ان کے والد شہباز شریف کی حکومت ہے جو یقینی طور پر ان کو سپورٹ کرے گی. اور آپ نے دیکھا پچھلے 3-4 دن سے شہباز شریف جو ہیں بطور وزیر اعظم لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور لاہور کے اندر بیٹھ کے وہ سارے سسٹم کو مینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ انتخابات کے کیا نتائج آتے ہیں. لیکن اس بات کا خدشہ ہے کہ نہ صرف انتخابات کے نتائج کے اوپر یہاں پہ کنفیوژن پیدا ہو جائے، بلکہ انتخابات کے نتائج کو ہارنے والے بھی تسلیم کرنے سے انکار کر دیں. اور پی ٹی آئی جو بہت زیادہ دعوے کر رہی ہے، اس نے تو براہ راست الزام لگایا ہے کہ الیکشن کو چرانے کا پورا منصوبہ تیار کر لیا گیا ہے. اور انہوں نے نہ صرف اسٹیبلشمنٹ پر، حکومت پر، بلکہ الیکشن کمیشن کے اوپر بھی جو ہے نا جانبداری کا الزام لگایا ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے مل کر الیکشن کو منورنگ کر رہے ہیں، سیاسی انجینئرنگ کر رہے ہیں، اور سیاسی انجینئرنگ کی بنیاد پر الیکشن کے نتائج پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ ایک خطرناک رجحان ہوگا، کیونکہ ایک ایسے ماحول میں جب الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور پہلے ہی اس ملک میں الیکشن کی شفافیت پہ سوالات ہیں، الیکشن کمیشن کی کارکردگی پہ سوالات ہیں، عمران خان الیکشن کمیشن پہ عدم اعتماد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ چیف الیکشن کمیشنر ریزائن دے، اور نئے عام انتخابات وہ ان کے نیچے قبول بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ایسے میں یہ جو الیکشن ہے 20 ضمنی نشستوں پر، اس میں اصل امتحان یہ ہے کہ یہ الیکشن کس حد تک کریڈیبل ہوں گے، کس حد تک ٹرانسپیرنٹ ہوں گے، کس حد تک یہ لوگوں کو نظر آئے گا کہ جناب اس میں کوئی سیاسی انجینئرنگ نہیں کی گئی ہے. ایک اور بڑی دلچسپ بات جو ہمیں دیکھنے کو ملی کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے ایک ہدایت نامہ جاری کیا گیا اپنے انٹیلیجنس ایجنسیز کو، بالخصوص ISI کو، کہ آپ لوگ کسی بھی طریقے سے کسی کی حمایت اور مخالفت میں سامنے نہ آئیں، اور نہ مخالفت کریں بلکہ اپنے آپ کو نیوٹرل رکھیں. کیونکہ یہ اس لیے کرنا پڑا کہ عمران خان صاحب، یاسمین راشد صاحبہ اور بہت سے لوگ براہ راست الزام لگا رہے ہیں لاہور ISI کے لوگوں پر اور ان کے سرکردہ افسران کے اوپر کہ وہ حمزہ شہباز کے ساتھ مل کر الیکشن انجینئرنگ کر رہے ہیں، جس کی تردید کی ہے ISI نے بھی اور جس کی تردید کر رہی ہے فوج بھی. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ تردید محض تردید رہتی ہے یا اس کا کوئی امپیکٹ ہمیں الیکشن کی ٹرانسپیرنسی میں بھی نظر آئے گا. کیونکہ اگر الیکشن کی ٹرانسپیرنسی میں یہ نظر نہیں آتا اور ایک جنرل پرسیپشن یہ بنتا ہے کہ حکومت نے طاقت کے زور پر یہ الیکشن جیتا ہے، تو اس سے پھر الیکشن کی کریڈیبلٹی بھی چیلنج ہوگی اور اگلے عام انتخابات کی صلاحیت پر بھی سوالات اٹھائیں گے. بہرحال بہت زیادہ کلوز میچ چل رہے ہیں. جو ابتدائی سروے سامنے آ رہے ہیں اس میں پی ٹی آئی نے غیر معمولی طور پر اپنے آپ کو منوایا ہے، اس کا ووٹ بینک بڑا ہے. اس کی بڑی وجہ اس کی وہ پاپولر پالیٹکس یا عمران خان کا وہ بیانیہ ہے جو اس وقت پاپولر ہوا ہے. اس کے مقابلے میں مسلم لیگ نون کے لوگوں کو یا امیدواروں کو کافی ڈیفینسو ہونا پڑ رہا ہے. سب سے بڑا ڈیفینسو تو یہ ہے کہ جو منحرف ارکان کو ٹکٹیں جاری کی گئی ہیں اس پر PMLN کے اندر کوئی بہت زیادہ خوشی کا اظہار نہیں ہے، اور جو مسلم لیگ کے حقیقی کینڈیڈیٹ تھے وہ بھی لا تعلق نظر آتے ہیں اس پوری کمپین سے. پھر مہنگائی کا جو ریلا آیا ہے اس نے بھی ان کو پریشان کیا ہے. تو اس لحاظ سے ایک بڑی سوچ بچار جو ہے مسلم لیگ نون کی حکومت کے اندر یہ ہو رہا ہے کہ ہمیں صرف اپنی سیاسی طاقت پر انحصار کرنے کی بجائے ریاستی مشینری کو، انتظامی طاقت کو، پولیس کو اور الیکشن کمیشن کو بھرپور طریقے سے اپنے حق میں استعمال کرے اور ان انتخابات کو ڈنڈے کے زور پہ لڑا جائے اور ہر صورت میں انتخاب جیتا جائے. کیونکہ ان کے بقول اگر ہم الیکشن ہار گئے تو اس کا براہ راست اثر پھر مستقبل کی سیاست پر مسلم لیگ کے اوپر ایک منفی طور پہ پڑے گا اور اس کا بھرپور فائدہ جو ہے وہ PTI اٹھانے کی کوشش کرے گی. تو آخری بات یہ ہے، دیکھتے ہیں کہ اس پانی پت کی جنگ میں کون کس پہ برتری حاصل کرتا ہے، لیکن سوال وہی ہے، جیتے کون ہارے کون، الیکشن شفاف ہوں گے یا نہیں ہو سکیں گے. یہ وہ سوال ہے جو آج پاکستان کے سیاسی حلقوں میں پنجاب کے ضمنی انتخابات کے حوالے سے زیر بحث ہے، اور بہت سے لوگوں کا خیال ہے انتخابات کی شفافیت خود ایک بڑا سوالیہ نشان ہے.